वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज फिर बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2025 के लिए जो उर्दू का क्लास लेकर आप लोग खिदमत में हाजिर हुए हैं। साथियों, हमने जो उर्दू ग्रामर की मखज़ तक के जो क्लास हमने पढ़ी थी, उसी का आज ऑब्जेक्टिव सवालात की शक्ल में देखते हैं, मारूती सवालात की शक्ल में देखते हैं कि हम कितना पढ़ चुके हैं। इसके बारे में आइए हम टेस्ट लेते हैं। आइए आज की क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं और देखते हैं आज की क्लास आपका पहला सवाल है, उर्दू कवायद को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है। आपका ऑप्शन है अलिफ 4 हिस्सों में, ऑप्शन बी 5 हिस्सों में, ऑप्शन सी 6 हिस्सों में, ऑप्शन डी 10 हिस्सों में। आपका करेक्ट आंसर है उर्दू कवायद को 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। आपका अगला सवाल है, उर्दू का रस्म खत क्या है। आपका ऑप्शन है देवनागरी, ऑप्शन बी खत नस्तअलीफ, ऑप्शन सी खत नस्ख, ऑप्शन डी बी और सी दोनों। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बी और सी दोनों। खत नस्तअलीफ भी है और खत नस्ख भी, दोनों फॉन्ट में, दोनों रस्म खत में लिखी जाती है उर्दू। आपका अगला सवाल है, कायदा जमा लफ्ज़ है। कायदा की जमा लफ्ज़ क्या है। ऑप्शन ए कायद, ऑप्शन बी कवायद, ऑप्शन सी कायदो, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कवायद। प्यारे साथियों, कायदा के जमा हो गए कवायद। आपका अगला सवाल है, हिंदी ज़बान कैसे निकली है। ऑप्शन ए संस्कृत से, ऑप्शन बी फारसी से, ऑप्शन सी खरी बोरी से, ऑप्शन डी अपभ्रंश से। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी फारसी ज़बान से हिंदी लफ्ज़ निकला है। आपका अगला सवाल है, ज़बान के सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए जुमला, ऑप्शन बी हर्फ, ऑप्शन सी लफ्ज़, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी हर्फ। ज़बान के सबसे छोटी इकाई को हर्फ कहा जाता है। उससे छोटी इकाई, उससे छोटा नहीं हो सकता किसी ज़ुबान में। जैसे उसी को इंग्लिश में लेटर कहते हैं और उसी को हिंदी में वर्ड कहते हैं और उसी को उर्दू में हर्फ कहते हैं। ये इससे छोटी इकाई, इससे छोटा टुकड़ा किसी भी ज़बान में नहीं हो सकता है। आइए आगे देखते हैं। आपका अगला सवाल है, हर्फ तहज़ी की तादाद कितनी है। ऑप्शन अलिफ 36, ऑप्शन बी 45, ऑप्शन सी 51, ऑप्शन डी 10।
آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن جیم 51۔ حرف تہجی کی کل تعداد 51 ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف مفرد کی تعداد کتنی ہے؟ آپشن الف 36، آپشن بی 45، آپشن سی 51، آپشن دال 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف 36۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف مرکب کی تعداد کتنی ہے؟ آپشن الف 18، آپشن بی 19، آپشن سی 15، آپشن دال 21۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حرف مرکب کی کل تعداد 15 ہے۔ آپشن سی کریکٹ آنسر۔ آپ کا اگلا سوال ہے خالص عربی حروف کتنے ہیں؟ آپشن الف 10، آپشن بی 4، آپشن سی 15، آپشن دال 14۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف 10۔ آپ کا اگلا سوال ہے خالص فارسی حروف کتنے ہیں؟ آپشن الف 4، آپشن بی 5، آپشن سی 15، آپشن دال 14۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف 4 ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے فارسی اور ہندی دونوں زبانوں میں مشتمل حروف کتنے ہیں؟ آپشن الف 3، آپشن بی 4، آپشن سی 10، آپشن دال 14۔ آپ اس کا جواب کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اس کا آنسر میں نہیں بتاؤں گا۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف شمسی کی تعداد کتنی ہے؟ آپشن الف 14، آپشن بی 10، آپشن سی 5، آپشن دال 15۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف 14۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف قمری کی تعداد کتنا ہے؟ آپشن الف 14، آپشن بی 15، آپشن سی 10 اور آپشن دال 36۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف 14۔ حرف قمری کی کل تعداد ہوتی ہے 14 ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف منقوط کسے کہتے ہیں؟ جس کے اوپر نقطہ ہو، آپشن بی جس کے نیچے نقطہ ہو، آپشن جیم وہ حروف جن پر نقطہ ہوتا ہے، آپشن دال وہ حروف جن پر نقطہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن دال جیم وہ حروف جن پر نقطہ ہوتا ہے اسے حرف منقوط کہتے ہیں۔ نقطہ والا حرف کو حرف منقوط کہتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف غیر منقوط کسے کہتے ہیں؟ آپشن الف جس کے اوپر نقطہ ہوتا ہے، آپشن بی جس کے نیچے نقطہ ہوتا ہے، آپشن جیم وہ حروف جن پہ نقطہ ہوتا ہے اور آپشن دال
وہ حروف جن پہ نقطہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن دال۔ وہ حروف جن پہ نقطہ نہیں ہوتا ہے اسے حرف غیر منقوط کہتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں حرف منقوط کو چنیں۔ آپ کا آپشن ہے آپشن الف الف، آپشن بی میم، آپشن دال جیم دال، آپشن دال بی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن دال ہے بی۔ بے حرف منقوط ہے اس لیے کہ بے میں نقطہ ہے، یعنی نقطہ والے حروف کو ہم حرف منقوط کہتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں حرف غیر منقوط کو چنیں۔ آپ کا آپشن ہے آپشن الف بے، آپشن بے غین، آپشن جیم سے، آپشن دال واو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن دال واو۔ حرف غیر منقوط ایسے حروف کو کہتے ہیں جن کو پر کوئی نقطہ نہیں ہوتا ہے، اسے غیر منقوط ہے اس لیے کہ واو کو پر کوئی نقطہ نہیں ہے، اسے واو حرف غیر منقوط ہوا۔ آپ کا اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں حرف موحدہ کو چنیں۔ آپ کا آپشن ہے آپشن الف بے، آپشن بے پے، آپشن جیم تے، آپشن دال واو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن الف بے۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف موحدہ کسے کہتے ہیں۔ آپ کا آپشن ہے آپشن الف وہ حروف جن کو پر نقطہ ہو، آپشن بے وہ حروف جن کے نیچے نقطہ ہو، آپشن جیم وہ حروف ہے جن میں صرف ایک نقطہ ہو، آپشن دال وہ حروف ہیں جن میں صرف دو نقطہ ہو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن جیم وہ حروف ہیں جن میں صرف ایک نقطہ ہو، اسے حرف موحدہ کہتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف مثنثہ کسے کہتے ہیں۔ وہ حروف ہیں جن کو پر نقطہ ہوتا ہے، آپشن بے وہ حروف جن کے نیچے نقطہ ہوتا ہے، وہ حروف جن پر صرف دو نقطہ ہوتا ہے، آپشن سی ایک نقطہ ہوتا ہے، آپشن دال وہ حروف ہے جن میں صرف دو نقطے ہوتے ہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن دال وہ حروف ہیں جن میں صرف ایک نقطہ ہوتا ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف مثلثہ کسے کہتے ہیں۔ آپشن الف وہ حروف ہے جن میں صرف ایک نقطہ ہوتا ہے، آپشن بے وہ حروف ہے جن میں صرف دو نقطہ ہو، آپشن جیم وہ حروف ہے جن میں صرف تین نقطہ ہو، اور آپشن دال وہ حروف ہے جن کے نیچے نقطہ ہو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے وہ حروف ہے جن میں صرف تین نقطہ ہو، تین نقطہ والے حروف کو مثلثہ کہتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں حرف مثنثہ کو چنیں۔ آپشن الف الف، آپشن بے بے، آپشن جیم تے، آپشن دال پے۔ آپ کا کریکٹ
आंसर है ऑप्शन दाल पे या करेक्ट आंसर है ऑप्शन पे। आपका अगला सवाल है हर्फ फौकानी को चुने। हर्फ फौकानी किसे कहते हैं? ऑप्शन अलिफ वह हर्फ है जिनको ऊपर नुक्ता हो। ऑप्शन बे वह हर्फ है जिनको ऊपर सिर्फ एक नुक्ता हो। ऑप्शन जिम वह हर्फ है जिनके नीचे नुक्ता हो। ऑप्शन दाल वह हर्फ है जिनमें सिर्फ 3 नुक्ता हो। आपका करेक्ट आंसर है वह हर्फ है जिनके ऊपर नुक्ता हो। करेक्ट आंसर ऑप्शन अलिफ है। आपका अगला सवाल है हर्फ तहतानी किसे कहते हैं? वह हर्फ है जिनको ऊपर नुक्ता हो। ऑप्शन बे वह हर्फ है जिनके नीचे नुक्ता हो। ऑप्शन सी वह हर्फ है जिनमें सिर्फ एक नुक्ता हो। ऑप्शन दाल वह हर्फ है जिनमें सिर्फ 2 नुक्ता हो। आपका करेक्ट आंसर है वह हर्फ है जिनके नीचे नुक्ता हो। करेक्ट आंसर बी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल सरताज एकेडमी को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब अगले वीडियो मिलते हैं, हम मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।